من العبر سورة الأنفال تفسير ابن كثير. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون يجادلونك في الحق بعد ما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يجعل الحق بكلماته أن يهك الحق بكلماته ويقطع ويقطع دابر الكافرين ليهك الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. اس سے پہلے سبق باقی ہے. ہاں کون سا کیا اس کی وہ تفسیر نہیں پڑھی ہم نے. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى دام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. إلى أن قال قال علي بن أبي طلحة بن عباس في قوله إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. قال المنافقون لا يدخل قلوبهم شيء من ذكر الله عند أداء فرائضه ولا يؤمنون بشيء من آيات الله ولا يتوكلون ولا يصلون إذا غابوا ولا يؤدون زكاة أموالهم. فأخبر الله تعالى أنهم ليسوا بمؤمنين. ثم وصف الله المؤمنين فقال إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم فأدوا فرائضه وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا يقولون زادتهم تصديقا وعلى ربهم يتوكلون يقول لا يرجون غيره. اب مفسر رحمت اللہ علیہ ان آیات کی تفسیر بیان فرما رہے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے ان آیات میں مومنین کی صفات کا ذکر فرمایا ہے تو صاف ظاہر ہے کہ ان کے خلاف جو ہیں وہ منافق ہیں. لیکن منافق دو قسم پہ ہوتے ہیں، اچھی طرح دماغ میں رکھ لیں. ایک ہے منافق اعتقادی، یعنی کیا معنی کہ ظاہر میں وہ کہتا ہے میں مسلمان ہوں لیکن اندر سے وہ کافر. جیسے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں منافق تھے، اذا لکل الذین آمنوا قالوا آمنا. مومنین کو ملتے تو کہتے بھی ہم تو پکے ایمان والے ہیں، ایمان لے آئے، تمہارے بھائی ہیں. وَإِذَا خَلَوْا إِلَىٰ شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ. اور جب پھر وہ اپنے کافروں کے پاس آتے ہیں، شیاطین الانس والجن سے ملتے ہیں، وہ کہتے بھی ہم تو تمہارے ساتھ ہیں، ان سے تو ہم مذاق کر رہے ہیں، ٹھٹھا کر رہے ہیں. تو یہ ہے منافق اعتقادی. اس کو اللہ تبارک و تعالی نے بڑی وضاحت کے ساتھ سورۃ المنافقون میں فرمایا ہے
اذا جاءك المنافقون قالوا نشهد انك لرسول الله والله يعلم انك لرسوله والله يشهد ان المنافقين لكاذبون. اللہ نے فرمایا میرے محبوب جب آپ کے پاس یہ منافق آتے ہیں اور آ کے اقرار کرتے ہیں کہ ہم گواہی دیتے ہیں آپ اللہ کے رسول ہیں, اللہ نے فرمایا میں تو جانتا ہوں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں لیکن میں گواہی دیتا ہوں کہ یہ جھوٹ بول رہے ہیں. اتخذوا ایمانہم جنتا, یہ ایمان کو ایک ڈھال بنائے ہوئے ہیں کہ بھئی اگر مسلمان کامیاب ہو گئے تو ہم مسلمانوں کے ساتھ ہیں اور اگر مسلمانوں کو شکست ہو گئی تو ہم اپنی جماعت کے ساتھ ہیں. تو انہوں نے تو یہ دل سے ایمان لائے ہی نہیں. تو اس کو کہتے ہیں, یاد رکھو, منافق اعتقادی, کہ ظاہر میں اسلام اور باطن میں کفر. یہ منافق جو ہے یہ تو کافروں سے بھی بدتر ہے اور قیامت میں اس کو سب سے زیادہ سزا ملے. ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار, اللہ نے فرمایا کہ جہنم میں جو سب سے نیچے والے درجات ہیں نا اس میں منافقوں کو داخل کیا جائے گا اور سزا دی. چونکہ منافق جو ہے یہ ایک ایسی خطرناک چیز ہے کہ دنیا کی تاریخ میں دیکھ رہے ہیں اسلام کو جب نقصان ہوا منافقوں سے, مسلمانوں نے کبھی اپنے دشمنوں سے شکست نہیں کھائی لیکن منافقین نے ان کی شکست کا سبب بنے اور ذریعہ بنے. ہر دور میں منافق پیدا ہو, اس دور میں حضور کے زمانے میں منافق. اچھا یہ بھی یاد رکھیں کہ مکے میں کوئی منافق نہیں تھا, مکے میں مشرک تھے جو کھلے مشرک تھے, حضور کے کھلے دشمن تھے. مدینہ منورہ میں جانے کے بعد وہاں جو طبقہ تھا ان میں منافقین تھے اور ان کا سردار عبداللہ ابن ابی تھا, رئیس المنافقین. جب بھی انہیں موقع ملا انہوں نے اسلام پر تیر چلایا. اور ساری تاریخ دیکھ لیں کہ کبھی کوئی آدمی آپ کے جیسے ملک میں جب کافروں نے مسلمانوں سے ملک چھیننا چاہا تو وہاں بھی وہی منافق تھے, جعفر و صادق. اسی میں اقبال نے کہا تھا کہ جعفر از بنگال صادق از دکن, ننگ دین ننگ ملت ننگ وطن. وہاں بھی وہی منافق پیدا ہوئے, انہوں نے نقصان کا ذریعہ بنے. اور ایک ہوتا ہے منافق عملی, یاد رکھو منافق اعتقادی کا معنی سمجھ آ گیا آپ کو, میں مسلمان لیکن نہیں ہے اندر سے مسلمان. منافق اعتقادی تو پکا کافر ہے, کٹا کافر ہے, کافروں سے بھی آگے ہے. لیکن ایک ہوتا ہے منافق عملی, یاد رکھو. اچھا اب اس دنیا میں اس دور میں اس صدی میں سرکار دو عالم کی وفات کے بعد ہم کسی کو نہیں کہہ سکتے کہ تم منافق ہو, کیونکہ اللہ نے اپنے پیغمبر کو تو خبر دی تھی کہ یہ منافق ہے. دلوں کے بھید جاننے والی تو اللہ کی ذات ہے, ہم کہتے کسی کے دل پر حکم کر سکتے ہیں؟ ہم تو ظاہر کو دیکھیں گے, بھی نماز پڑھتا ہے کلمہ پڑھتا ہے ٹھیک ہے جی مسلمان. ایک ہوتا ہے منافق عملی, کیا مانا کہ ہے تو مسلمان, کلمہ بھی پڑھتا ہے, قرآن کو بھی مانتا ہے, حضور پاک کو بھی مانتا ہے, لیکن اس کے عمل وہ ہیں جو منافقوں کے ہوتے ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث مبارک ہے, فرمایا آیت المنافق ثلاثن, منافق کی نشانیاں تین ہیں. اذا حدث کذب, جب بات کرے جھوٹی کرے. یہ جھوٹ بولنا جو ہے یہ منافق کی علامت ہے, مسلمان کبھی جھوٹ نہیں بول.
وہ ہمارے پرانے دور میں ایک بزرگ تھے، بچوں کو پڑھاتے تھے، اتنے سادہ فقیر تھے، اس زمانے میں گھڑیاں شڑیاں تو تھیں نہیں نا، حضرت میاں جی رحمت اللہ علیہ، تو انہوں نے باقاعدہ وہ کیلیں لگائی ہوئی تھی کہ بھئی یہاں پر دھوپ آئے گی تو یہ ٹائم ہے، یہاں آئے گی تو یہ ٹائم ہے، یہاں آئے گی تو یہ ٹائم ہے، ایک ایسے کیلیں لگا دی تھی، کبھی جب یہاں آئیں گے تو بھئی یہ دیوال ہو گیا۔ اب بچے تو شرارتی ہوتے، وہ کیا کرتے، وہ کل کو جا کے ذرا آگے کرتے تو دھوپ جلدی آ جاتی نا۔ تو اب ان کو حضرت جی کو آ کے لوگوں نے کہا کہ حضرت یہ بچے بڑے شرارتی ہیں، یہ کیل بدل دیتے ہیں۔ آپ کہتے ہیں استاد جی چھٹی کا وقت ہو گیا، آپ کہتے ہیں ٹھیک ہے جاؤ چھٹی، یہ تو آپ کو دھوکھا دے رہے ہیں، جھوٹ۔ بھائی مسلمان کا بچہ جھوٹ نہیں بول سکتا، اب اس کا کیا علاج؟ انہوں نے کہا حضرت ساری دنیا دیکھو، بھائی نہیں مسلمان کا بیٹا ہے کبھی جھوٹ نہیں بول سکتا۔ اچھا اس کا نتیجہ یہ ہوا الحمدللہ کہ ان کے پاس پڑھنے والے پھر سچے مسلمان پیدا ہوئے، چونکہ وہ اللہ والے تھے، ان کی صحبت میں بیٹھنے کے اثرات تھے، برکات تھے۔ تو سب سے پہلی نشانی جو حضور نے فرمائی ہے وہ یہ ہے کہ اذا حدث کذب، جب بات کرے جھوٹھی کرے، اور فرمایا فاذا اوتوا من خان، جب اس کے پاس کوئی امانت رکھو تو خیانت کرے۔ اچھا یہ ضروری نہیں ہوتا کہ مال میں خیانت کرے، بات میں بھی خیانت کرے۔ آپ نے کہا کہ یہ بات جو ہے کہیں نہیں کہنی، المجالس بالامانات، مجلس میں جو بات ہو وہ امانت ہوتی ہے مجلس کی، اجازت کے بغیر باہر نہیں نکالنی چاہیے، اس میں بھی خیانت کرے۔ اور اسی طرح وَإِذَا وَعَدَ أَخْلَف، جب کوئی وعدہ کرے تو جھوٹا کرے۔ فرمائے تین نشانیاں ہیں جس میں ہوں یہ منافق ہے۔ اسی طرح ایک حدیث میں فرمایا وَإِذَا خَاصَمَ فَجَر، کہ جب جھگڑا کرے تو گالیاں بکے، یہ بھی منافق کی علامت ہے۔ مومن کی زبان سے کبھی گندی بات نکل ہی نہیں سکتی، مومن کبھی یہ نہیں کر سکتا کہ کسی کو گالیاں دے، کسی کو برا بھلا کہے، وہ تو بالکل اعراض کرے گا اور چپ کر کے اپنا دامن بچا کے نکل جائے گا۔ تو اگر یہ نشانیاں پائی جائیں تو منافق تو ہے، لیکن منافق عملی ہے، منافق اعتقادی نہیں ہے۔ اب آپ صحابہ کا مقام دیکھیں کہ وہ کتنا بڑا اللہ سے ڈرنے والے تھے۔ ایک دن سیدنا ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ مر بحنظلہ، حنظلہ صحابی ہیں حضور کے، ان کے ساتھ گزرے تو دیکھا کہ حنظلہ رو رہے ہیں۔ فرمایا ماذا یبکیک یا حنظلہ، قال نافق حنظلہ یا ابی بکر، انہوں نے کہا کیوں رو رہے ہو، انہوں نے کہا میں تو منافق ہو گیا ہوں۔ حضرت ابو بکر حیران ہو گئے کہ ایسا مخلص صحابی یہ کیا کہہ رہا ہے، یہ وہ صحابی ہے غسیل الملائکہ، جس کو غسل دینے کے لیے اللہ کے فرشتے اترے تھے آسمان، یہ وہ شان والا صحابی۔ ان کی شادی ہوئی تھی، اتفاق کی بات ہے، وہی پہلی شادی کی سہاگ رات تھی اور جنگ احد کا اعلان ہو گیا۔ تو بس وہ جلدی جلدی اٹھے گھر سے، بیوی سے کہا مجھے میرے پاس ٹائم نہیں ہے کہ میں ابھی غسل کرتا رہوں، سرکار دو عالم دشمنوں کے مقابلے میں چل پڑے ہیں، الرحیل الى جبل احد، میں بھی جا رہا ہوں، صرف ان کو بتا دینا کہ مجھے غسل کی ضرورت ہے اگر میں شہید ہو جاؤں۔ تو اللہ کی شان ہے شہید بھی ہو گئے۔ آپ کی بیوی نے بھی آ کے حضور کو خبر دیا، انہوں نے کہا میرا بیٹی کیا کہہ رہی ہو، میں نے آنکھوں سے دیکھا ہے کہ اللہ کے فرشتے میرے صحابی کو غسل دے رہے ہیں۔ صحابہ کہتے ہیں کہ جب ہم نے دیکھا تو آپ کے بالوں سے پانی ٹپک رہا تھا، یہ وہ آدمی ہے۔ تو کہتا ہے نافق، میں منافق ہو گیا۔ حضرت ابو بکر نے فرمایا اللہ کے بندے کیا کہہ رہے ہو؟ اس نے کہا بھائی منافق کا معنی یہ ہے نا کہ ظاہر میں کچھ ہو اور باطن میں کچھ ہو۔ جب ہم حضور کی
دربار میں ہوتے ہیں، صحبت میں ہوتے ہیں، دیدار میں ہوتے ہیں، ہمارے ایمان کی کیفیت بھی کچھ اور ہوتی ہیں، اور جب ہم گھر آتے ہیں تو وہ کیفیت ختم ہو جاتی ہے، ہم بدل جاتے ہیں۔ تو جو کیفیت حضور کی صحبت میں ہے، گھر میں نہیں ہے، یہی تو نفاق ہے نا کہ ادھر کچھ ہے ادھر کچھ ہے۔ حضرت ابو بکر نے فرمایا حمزہ اگر یہ بات ہے پھر یہ تو میرا بھی یہی حال ہے، اس کا مطلب ہے نعوذ باللہ پھر تو میں بھی منافق ہو گیا۔ دونوں حضور کی خدمت میں ہے، میں کیا کہہ رہے ہیں اللہ کے بندے، اگر تم جس طرح میری مجلس میں، میری صحبت میں، میری زیارت میں بیٹھے ہوتے ہو، اگر یہی کیفیت تمہاری ہر وقت رہے تو اللہ کے فرشتے اتر کے تمہیں سلام کرے، لیکن ساعتن الى حاضر و ساعتن الى حاضر، آدمی کی ایک گھڑی دین کے لیے ہوتی ہے اور ایک گھڑی دنیا کے لیے ہوتی ہے، گھر والوں کے لیے ہوتی ہے، بیوی بچوں کے لیے ہوتی ہے، معاملات کے لیے ہوتی ہے، ہر وقت وہ گھڑی نہیں رہتی، یہ نفاق نہیں ہے۔ نفاق کا معنی تو یہ ہے کہ ظاہر میں اسلام اور اندر میں کفر، اب جا کے جناب ان کو تسلی ہوئی کہ الحمدللہ ثم الحمدللہ۔ تو اس لیے یاد رکھیں کہ منافق جو ہیں، اب ان آیات میں جو ہم اس سبق میں پڑھ رہے ہیں، اللہ نے مومنوں کی صفت بیان کی کہ مومنوں پر تو جب قرآن پڑھا جائے ان کے دل کانپ جاتے ہیں، فضیت، خافت، اضطربت۔ حضرت اکرمہ جب قرآن کھولتے تھے نا، قرآن شریف شروع کرتے، تین چار آیتیں پڑھتے اور کہتے ہاذا کلام ربی، یہ میرے رب کا کلام ہے، بے ہوش ہو جاتے۔ پھر میں اپنے اللہ سے کلام کر رہا ہوں، علماء نے لکھا ہے نا کہ اگر اللہ سے باتیں کرنی ہے تو قرآن پڑھا کر، اور سرکار دو عالم سے باتیں کرنی ہے تو حضور کی حدیث پڑھا کر۔ تو جب قرآن اللہ کا کلام ہے اور بندہ پڑھ رہا ہے تو اس پر اثر کیسے نہ ہو؟ تو اس لیے اچھا ایک یہ ہوتا ہے کہ بندہ منافق تو نہیں ہے لیکن گناہوں کی وجہ سے دل پہ زنگ لگ گیا ہے، اس کے دل پہ قرآن پاک کے وہ اثرات مرتب نہیں ہو رہے۔ جیسے دیکھے نا کہ ایک آئینہ شیشہ لگا ہوا ہے، اس پہ رنگ لگ جائے یا مٹی آ جائے یا کوئی رنگ لگ جائے یا کوئی اور چیز آ جائے تو آدمی کو چہرہ صاف نظر نہیں آتا، یہی آئینہ دل کا عالم ہوتا ہے۔ جب اس پہ رنگ لگ، وہ رنگ کیوں لگتا ہے؟ گناہوں سے لگتا ہے۔ حضور نے فرمایا اذا اذنب عبد، جب آدمی گناہ کرتا ہے، نقط نقطۃ سودا، اس کے دل پر ایک سیاہ نقطہ لگ جاتا ہے، پھر دوسرا گناہ کرتا ہے، پھر تیسرا، تا اس بدت قلب حتیٰ کہ اس کا دل سیاہ ہو جاتا، اور اس دل کے دھلانے کا کیا انتظام ہے کہ اگر رنگ لگ گیا ہے، گناہوں کا رنگ چڑھ گیا ہے، علاج کیا ہے؟ اللہ نے فرمایا وانیبو الی ربکم، اللہ کی طرف لوٹاؤ، اللہ کی طرف رجوع کرو، اللہ کے دروازے پہ توبہ کرو، اللہ کے آگے گڑگڑاؤ، اللہ کا ذکر کرو۔ جب تم ذکر کرو گے تو دل دھلنا شروع ہو جائے گا۔ الذین آمنوا تطمئن قلوبهم بذکر اللہ، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، اللہ کے ذکر کرنے سے اس کے دل کو ایک اطمینان حاصل ہوتا ہے، ایک ایمان حاصل ہوتا ہے، ایک ایقان حاصل ہوتا ہے، یقین حاصل ہوتا ہے۔ تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ اس کا علاج یہ ہے، کثرت سے توبہ کرو، استغفار کرو، اور درود شریف پڑھا کرو، اور قبرستان میں جا کے موتا کی قبروں کی زیارت کیا کرو، تاکہ آدمی کو اپنی قبر یاد آتی ہے تو پھر دل کے اندر وہ خشیت پیدا ہوتی ہے۔ اس لیے مفسر رحمت اللہ علیہ ان آیات کی تفسیر میں ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے جو فرمایا ہے، حضرت ابن عباس فرماتی ہیں کہ منافق جو ہیں لا يدخل قلوبهم شيء، ان کے دل میں اللہ کا ذکر اثر ہی نہیں کرتا، داخل ہی نہیں ہوتا، اگر وہ نماز بھی پڑھ رہے ہیں تو کوئی بات نہیں،
فلا یؤمنون بشیء من آیات اللہ، نہ ان کا اللہ کی آیات پہ ایمان ہوتا ہے، ولا یتوکلون، نہ اللہ پہ بھروسہ ہوتا ہے، ولا یصلون اذا غابوا، جب غائب ہوں کوئی دیکھنے والا نہ ہو تو نماز بھی نہیں پڑھتے، ولا یؤدون زکات اموالہم، اللہ نے مال بھی دیا ہو تو زکات نہیں دیتے، فاخبر اللہ تعالی، اللہ نے خبر دی یہ مومن نہیں ہے یہ منافق ہے، ثم وصف اللہ المؤمنین، اب اللہ نے مومنوں کی صفت بیان فرمائی کہ ان کی صفت کیا ہے، انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم وادوا فرائضہ، ان کا دل کانپ جاتا ہے، ڈر جاتا ہے، پھر اللہ کے فرائض ادا کرتے ہیں، وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا، اور جب ان پر اللہ کی آیات پڑھی جاتی ہے، قرآن پڑھا جاتا ہے، تو ان کا ایمان بڑھ جاتا ہے، وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ، صرف اپنے رب پہ بھروسہ کرتے ہیں، یہ نہیں کہ يَتَوَكَّلُونَ عَلَىٰ رَبِّهِمْ، بلکہ جار مجرور مقدم ہے جو حسر کا فائدہ دے رہا ہے، کہ صرف اللہ سے امید رکھتے ہیں اور کسی سے امید نہیں رکھتے ہیں، لا یرجون غیرہ، وقال مجاہد فجرت قلوبهم فرقت طیفت وخافت، اللہ کے ذکر سے ڈر جاتے ہیں، وقضا قال الصدی وغیر واحد فہذہ صفت المؤمن حق المؤمن، یہ پکے مومن کی نشانی ہے، الذی اذا ذکر اللہ وجل قلبہ خاف منہ، اللہ سے ڈر جاتی ہیں، اس کے بعد ففعل اوامرہ وترک زواجرہ، نشانی کیا ہے کہ پھر اللہ کے حکم پہ چلتے ہیں اور جن چیزوں سے اللہ نے منع کیا ہے اس سے رک جاتے ہیں، کقولہ تبارک و تعالی والذین اذا فعلوا فاحشة او ظلموا انفسهم ذکروا اللہ فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب الا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون، جیسے قرآن نے فرمایا کہ بعض ایسے لوگ ہیں جو اذا فعلوا، جب وہ کوئی گناہ کر بیٹھتے ہیں، اپنے جانوں پہ ظلم کر بیٹھتے ہیں، تو اللہ کی ذات یاد آتی ہے، جب اللہ کی ذات یاد آتی ہے تو اللہ سے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں، اور اللہ کے سوا کون ہے جو ہمارے گناہ معاف کر دے، اور اللہ سے ڈرنے کی علامت کیا ہے، وَلَمْ يَصِرُّوا عَلَىٰ مَا فَعَلُوا، پھر اس گناہ پر وہ جمے نہیں رہتے، فوراً چھوڑ دیتی ہیں، وَهُمْ يَعْلَمُونَ، وہ جانتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہمارے ہر ہر عمل کو دیکھ رہے ہیں، جیسے اللہ نے فرمایا وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَىٰ، جو آدمی اللہ کے پیشی سے ڈرا کہ میں نے اللہ کے دربار میں جانا ہے، اور اپنے نفس کو خواہشات سے روک لیا، فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَىٰ، ان کے لیے پھر اللہ تبارک و تعالی نے جنت کا ٹھکانہ کر رکھا ہے، وَلِهَذَا قَالَ سُفْيَانُ الثَّوْرِي سَمِعْتُ صُدَيَّ يَقُولُ فِي قَوْلِهِ إِنَّمَا الْمُؤْمِنُونَ الَّذِينَ إِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَجِلَتْ قُلُوبُهُمْ قَالَ هُوَ الرَّجُلُ يُرِيدُ أَن يَظْلِمَ وَقَالَ يَهِمُّ بِمَعْصِيَةٍ فَيُقَالُ لَهُ اتَّقِ اللَّهَ فَيَجِلُّ قَلْبَهُ، حضرت سفیان ثوری فرماتی ہیں کہ معنی اس کا یہ ہے کہ ایک آدمی ارادہ کر رہا ہے گناہ کرنے کا، ارادہ کر رہا ہے معصیت کا، کسی نے کہہ دیا اتق اللہ، بھی اللہ سے ڈرو کیا کر رہے ہو، تو فوراً اس کا دل کانپ جاتا ہے، وقال الثوری اذن عبداللہ ابن عثمان عن خیثم عن شعر ابن حوشب عن ام الدرداء رضی اللہ عنہ فی قوله انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم قال اجل وجل في القلب کا احتراق الصعف بھی اما تجد له کشاریرہ، ان نے فرمایا کہ یہ جو دل میں خوف کا پیدا ہونا ہے ایسے ہے جیسے کوئی چیز جل جائے تو اس کا اثر ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا، تو تمہارے دل میں اللہ کے ذکر کا اثر کیوں نہیں ہوتا، اگر ہوتا ہے تو یہ ایمان کی علامت ہے، قال بلا قال اذا وجدت ذلك فادع الله عند ذلك فان الدعاء يذهب ذلك،
اگر ایسے حالات ہوں تو پھر اللہ سے دعا مانگا کرو, اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگنے سے یہ ساری بلائیں ٹل جاتی ہیں اور ہدایت کے رستے کھل جاتے ہیں. اور فرمایا وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آیاتہ زادتہم ایمانا, جیسے فرمایا اذا ما انزل سورۃ فمنہم من یقول ایکم زادت هذه ایمانا, جب اللہ کے قرآن کے احکام آیات نازل ہوتی ہیں تو بھئی کون ہے جس کا ایمان بڑھ گیا, فاما الذین آمنوا فزادتہم ایمانا وهم يستبشرون, جو ایمان لائے ہیں تو اس آیت پر بھی ایمان لیا تو ان کا ایمان بڑھ گیا, پھر اسی کو انہیں کو خوشخبری ملتی ہے. وقد استدل البخاری وغیرہ من الائمۃ بهذه الآیۃ واشبابها اشباب على زیادۃ الایمان وتفاضلہ فی القلوب کما هو مذهب جمهور الامۃ. اب مفسر فرماتا ہے کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس آیت سے استدلال کیا ہے کہ ایمان کم بھی ہوتا ہے اور ایمان بڑھ بھی جاتا ہے, اور اسی طرح کی اور جو آیات مبارک ہیں, اور اکثر ائمہ یہی فرماتے ہیں بلکہ بعض علماء تو کہتے ہیں اس بات پہ اجماع ہے, علیہ غیر واحد من الائمۃ کالشافعی واحمد بن حنبل وابی عبید کما بینا ذالک مستقصن فی اول شرح البخاری وللہ الحمد والمنہ. شرح بخاری کی ابتدا میں ہم نے یہ ساری بحث کر دی ہے. بعض علماء فرماتے ہیں کہ حقیقتا ایمان کمن و کیفن ہر لحاظ سے بڑھ جاتا ہے, اور بعض ایمان علماء فرماتی ہیں ایمان بڑھ جانے کا معنی یہ ہے کہ اس پہ اعمال صالح آ جاتے ہیں, جیسے درخت کو پھل لگ جاتا ہے اس کو بھی نیکیوں کی وجہ سے پھل لگ جاتا ہے. فرماتے ہیں وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ اَيْنَا يَرْجُونَ سِوَاهُ وَلَا يَخْشَدُونَ إِلَّا اِيَّاهُ وَلَا يَلُوزُونَ إِلَّا بِجَنَابِهِ وَلَا يَطْلُبُونَ الْحَوَائِجَ إِلَّا مِنْهُ وَلَا يَرْغَبُونَ إِلَّا إِلَيْهِ. اب مفسر فرماتا ہے کہ مومن کی صفت یہ ہے وہ اللہ کے سوا کسی پہ توکل نہیں کرتا, کسی سے امید نہیں رکھتا, اللہ کے سوا کسی سے مانگتا نہیں, کسی کی پناہ نہیں پکڑتا ہے. بلا یطلبون الحوائج, اپنے حاجات ضروریات سب اللہ سے مانگتا ہے. بلا یرجون الا یرغبون الا الیہ, اس کی رغبت اللہ کی طرف ہوتی ہے. ویعلمون, اور یہ جانتے ہیں ان کا عقیدہ ہے, ما شاء کان وما لم یشاء لم یکن, جو اللہ چاہے وہ ہوگا, جو نہ چاہے وہ نہیں ہوگا. وَأَنَّهُ الْمُتَصَرِّفُ بِالْمُلْكِ, اسی کی ذات ہے جس کا تصرف ہے پوری کائنات کے اندر. وَحْدَهُ لَا شَرِيكَ لَهُ لَا مُعَقِّبَ لِحُكْمِهِ, اس کے حکم کو کوئی ٹال نہیں سکتا. وَهُوَ سَرِيعُ الْحِسَابِ, اور بہت جلد حساب لینے والے ہیں. وَلِهَذَا قَالَ سَعِيدُ بْنُ جُبَيْرٍ التَّوَكُّلُ عَلَى اللَّهِ جِمَاعُ الْإِيمَانِ, وہ فرماتے تھے اللہ پہ توکل کرنا جو ہے یہی اصل ایمان ہے. اور دوسری صفت مومنوں کی فرمائی, الذین یقیمون الصلاۃ مما رزقناہم ینفقون ینبہ تعالی بذلک علی اعمالہم بعد ما ذکر اعتقادہم, پہلے اللہ نے ان کے عقیدے کا ذکر فرمایا, اب اللہ ان کے اعمال کا ذکر فرماتے ہیں کہ وہ لوگ ہیں جو نمازوں کو قائم رکھتے ہیں. اقامت الصلاۃ حق اللہ تعالی, چونکہ اللہ کا حق ہے. وقال قتادہ اقامت الصلاۃ رب المحافظۃ علی بواقیتھا ووضوئھا ورکوعھا وسجودھا, اقامت الصلاۃ کا معنی کہ پوری پوری حفاظت کرے, وقت کا بھی خیال رکھے, وضو کا بھی خیال رکھے, طہارت کا بھی خیال رکھے, تب جا کے نماز کی اقامت ہوگی. وقال مقاتم نے حیان اقامت ہوا المحافظۃ علی بواقیتھا واسباغ الطہور فیھا وتمام رکوعھا وسجودھا, اقامت اقامت کا معنی یہ ہے کہ نماز کے اوقات کی پوری پوری حفاظت کرے, پورا پورا وضو کرے, کوئی جگہ پانی سے خالی نہ رہے, پوری طرح رکوع کرے, پوری طرح سجدہ کرے, پوری طرح تلاوت القرآن کرے, والتشہد اور تشہد پڑھے, والصلاۃ علی نبی صلی اللہ علیہ وسلم اقامتہا, یہ ہے اقامت, یہ نہیں کہ ٹکنے والے, وہ اقامت نہیں ہوتی ہے.
والانفاق مما رزقهم الله يشمل اخراج الزكاه وسائر الحقوق للعباد من واجب ومستحب. اور اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں, کیا معنی, زکوٰۃ بھی دیتے ہیں, اس کے بعد صدقات نافلہ بھی دیتے ہیں. والخلق كلهم عيال الله وحبهم الى الله انفعهم لخلقه. ساری مخلوق گویا اللہ کا عیال ہے, اور جو اللہ کی مخلوق سے پیار کرتا ہے گویا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے پیار کرتا ہے. قال قتادہ مما رزقناہم ينفقون فانفقوا مما رزقكم اللہ فانما هذه الاموال اواری و ودائع عند ابن آدم او شکت ان تفارقہا. حضرت قتادہ فرماتے تھے اللہ کے بندو اللہ کے راستے میں خرچ کرو, یہ جتنا مال ہے یہ تو اللہ کی تمہارے پاس امانت ہے, کسی وقت بھی یہ چیز چلی جائے گی, تو لہٰذا تم اللہ کے راستے میں ہر قسم کا خرچ کرو, صدقات واجبہ بھی اور نافلہ بھی. اب جن نے یہ صفتیں ہوں گی نتیجہ کیا نکلا, اولئک هم المؤمنون حقا. المتصفون بهذه الصفات هم المؤمنون حق الايمان, وہی لوگ ہیں جو سچے مومن ہیں. وقال الحافظ ابو القاسم التبرانی حدثنا محمد بن عبد الله الحضرمی حدثنا ابو قريب قال حدثنا زيد بن الحباب قال حدثنا ابن لحيه قال يزيد السكسكي عن سعيد بن ابي هلال عن محمد بن ابي الجهم عن الحارث بن مالك الانصاري انه مر برسول الله صلى الله عليه وسلم وقال له كيف اصبحت يا حارث. آپ نے پوچھا کہ تم نے صبح کیسے کی, اس نے کہا یا رسول اللہ الحمد للہ اصبحت مؤمنا حقا, میں پکا مومن ہوں. فقال انظر ما تقول, آپ نے ہمیں دیکھو صحیح کیا کہہ رہے ہو, کیا دعویٰ کر رہے ہو. فإن لكل شيء حقيقة فما حقيقة إيمانك. آپ نے فرمایا ہر چیز کی ایک حقیقت ہوتی ہے, تیرے ایمان کی کیا حقیقت ہے. قال عرفت نفسي عن الدنيا وأسهرت الليل وأظلمت نهاري وكأني أنظر إلى عرش ربي بارزا. انہوں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے اپنے نفس کو پہچانا ہے, اس لیے میں ساری رات جاگنے میں گزارتا ہوں, دن روزے میں گزارتا ہوں, اور میری کیفیت یہ ہوتی ہے کہ گویا میں اپنے رب کا عرش دیکھ رہا ہوں. وکأنی انظر الی اہل الجنۃ الظاہرون فیہا, اور میری کیفیت یہ ہے کہ میں جنت والوں کو دیکھتا ہوں. وکأنی انظر الی اہل النار یذاقون فیہا, اور میں جہنمیوں کو دیکھ رہا ہوں, وہ جہنم کے اندر چیخ و پکار کر رہے ہیں. فقال یا حارث عرفتا فلزم, حضور نے فرمایا کہ ہاں اب پتہ لگا تم واقعی سچے مومن, پر ان چیزوں کو پکڑ کے لازم رکھو. وقال عمرو بن رضی قولی اولئک هم المؤمنون حقا انما انزل القرآن بلسان العرب کقولک فلان سید حقا وفی القوم سادۃ. ابو فصل فرماتے ہیں چونکہ قرآن عربی زبان کے اندر ہے, عرب لوگ جو ہیں اس کے ترجمے کو سمجھتے ہیں, جیسے لغت عرب میں کہتے ہیں کوئی فلاں ہو تو صحیح سردار ہے, وفلان ہو جی پکا تاجر ہے, وفی القوم نجار وفلان شاعر حقا وفی القوم شعرا. حالانکہ اور بھی شاعر ہوتے ہوں گے, نہیں جی یہ بڑا پکا شاعر ہے. تو یہ اصل ایمان کی کیفیت یہی ہے. لهم درجات عند الله والله بصير بما يعملون ومغفرة ان يغفر لهم السيئات ويشكر لهم الحسنات. اللہ ان کے گناہوں کو معاف کر دیں گے اور ان کی نیکیوں کو قبول فرمائیں گے. وقال ذلك لهم درجات عند ربي محل الجنة بعضهم فوق بعض, جنت میں بڑے درجے ہوں گے ایک دوسرے کے اوپر. فوالفي الذي وفق فضله على الذي وصل منه فلا يرى الذي وصل منه ان فضل عليه احد. لا شك في ذلك, جو اوپر ہوگا تو لازم اس کو احساس ہوگا اللہ نے مجھے بڑا اونچا درجہ دیا ہے, لیکن جو نیچے والا ہے اس کے دل کے اندر بھی کوئی حسد نہیں ہوگا کسی قسم کا, چونکہ اللہ پاک جنتیوں کے دل سے حسد نکال دیتے ہیں. مرزانہ معافی صدورهم من غل اخوانا.
جیسا کہ صحیح ہے ان کی حدیث میں ہے ان رسول اللہ قال ان اہل الیین لیراؤن من نسل منہم کما ترون الکوکب الغائر فی افکم من آفاق السماء. صحیح حدیث میں حضور پاک نے فرمایا کہ الیین والے جو ہیں وہ نیچے سے اونچے مرتبے والوں کو ایسے دیکھیں گے, اتنا دور ہوں گے جیسے تم دور ایک ستارہ ہو اس کو دیکھتے ہو. قالوا يا رسول الله تلك منازل الانبياء لا ينالها غيرهم, اتنے اونچے مقام انبیاء کے ہوں گے. فقال بلا والذي نفسي بيده رجال امنوا بالله وصدقوا المرسلين. حضور نے فرمایا نہیں, انبیاء کا تو مقام ہی الگ ہے, یہ تو ان لوگوں کے ہیں جو انبیاء پر ایمان لے آئے, انبیاء کی تصدیق کی. وفي الحديث الاخر الذي رواه الامام احمد واهل السنن من حديث ابن ابي عطيه نبي سعيد قال قال رسول الله ان اهل الجنه لا يتراءون اهل الدرجات الاولى كما تراءون الكوكب الغائر في افق السماء وَإِنَّ أَبَا بَكْرٍ وَعُمَرًا مِّنْهُمْ وَالْأَمَاءِ. حضرت نے فرمایا ابو بکر و عمر بھی انہی مقامات پہ ہوں گے جن کے شان اتنا اونچا ہوگا کہ لوگ ایسے دیکھیں گے کہ جیسے او دور ستارہ ایک چمک رہا ہے. اللہم اجعلنا معہم واجعلنا منہم وادخلنا الفردوس الاعلیٰ برحمتک یا ارحم الراحمین.